اللہ اٹھے ہوئے ہاتھ خالی نہ موڑنا، پھیلی ہوئی جھولیاں رحمتوں سے بھر دینا، زندگی بھر کسی کا محتاج نہ کرنا۔ یہ اٹھنے والے ہاتھ صرف تیرے حضور پھیلا کریں، پھیلنے والی جھولیاں تیری چوکھٹ سے خیرات مانگا کریں۔ بخت کی بہاریں نصیب فرما دے، مقدر کی خزائیں رخصت کر دے، زندگی کی آخری ہچکی تک اپنے رسول کا وفادار رکھنا، ہر علت سے، ہر قلت سے، ہر ذلت سے رہائی دینا، اپنے پاک نبی کے در کی گدائی دینا، نفس اور شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرمانا، ہر خیر ہر بھلائی ہماری جھولیوں میں ڈال دینا۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ اللہم یا رب بجاہ نبیک المصطفیٰ ورسولک المرتضی طہر قلوبنا من کل وصف یباعدنا عن مشاہدتک و محبتک۔